السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اگر آپ کچھ بیچ رہے ہیں یا خرید رہے ہیں تو آپ کو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے، ویل للمطففین الذین اذا اقتالوا علی الناس یستوفون واذا قالوهم او وزنوهم یکسرون الا یزن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین۔ بڑی تباہی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے کہ جب لوگوں سے ناپ کر لیں تو پورا لیں، اور جب لوگوں کو ناپ کر یا تول کر دیں تو کم کر دیں۔ کیا ان لوگوں کو اس کا یقین نہیں ہے کہ وہ ایک بڑی سخت دن میں زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے، جس دن تمام لوگ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہوں گے، تو اس دن یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو کیا منہ دکھائیں گے۔